السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تمام تعریفیں اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں جو تمام عالمین کا رب ہے۔ ناظرین حضرات، میں ہوں نسیم اختر مراد آبادی، آپ کی خدمت میں۔ امید ہے آپ سب بخیر و عافیت ہوں گے، اللہ آپ کو خوش رکھے، آباد رکھے۔ آج ایک ایسا فارمولا میں آپ کو بتا رہا ہوں جو 21 جڑی بوٹی سے تیار ہے، لیکن اس کا کمال اور اس کا فائدہ اتنا زیادہ ہوگا کہ آپ جان کر حیران رہ جائیں گے۔ بیوی کو خوش رکھنے کے لیے ٹائمنگ بھی ہونا ضروری ہے، ٹائٹ پن بھی ہونا چاہیے، باڈی کے اندر جو ہے منی بھی بھرپور ہونا چاہیے، منی گاڑا ہونا چاہیے، اندر سے فیلنگ بھرپور آنا چاہیے۔ ان ساری باتوں کے مجموعوں کو، ان ساری باتوں کو ایک جگہ کی جائے تو اس کا مجموعہ بنتا ہے کہ آدمی کے اندر پاورفل اور اسٹرانگ اندر سے بھرپور ہونا چاہیے۔ بستر کے معاملے میں وہ کمزور نہیں ہونا چاہیے۔ ساری باتوں کا نچوڑیے۔ ایک ایسا فارمولا جو آپ کے منی کو گاڑھا کرے گا، اسٹینڈنگ پاور بڑھائے گا، ٹائمنگ بھی بڑھائے گا، ہم بستری کے بعد کبھی کمزوری نہیں آئے گی، چہرے پر سرخی، بدن میں پھرتی، مردانہ طاقت، جسمانی طاقت دونوں کے لیے آپ کو یہ بھرپور طریقے سے کام کرے گا۔ آپ کو لینی ہے اسگند، سفید موسلی، کالی موسلی، کونج کے بیج، ستاور، تال مخانے، بیج بند، جاوتری، اسپگول، ناگ کیسر، سونٹ، گول مرچ، پیپل، لونگ، کمل گٹے کی گری، چھوارے، بادام، منقع، چرونجی، ان ساری چیزوں کو لینا آپ کو 60-60 گرام۔ یہ آپ انصاری کی دکان پہ جا کے سنا دیں گے ویڈیو تو وہ آپ کو دے دے گا۔ 60-60 گرام لینا ہے۔ ان ساری چیزوں کو آپ جو ہے نا اچھے سے کوٹ کر کے، کپڑے میں چھان کر کے، اس کا باریک کر کے پاؤڈر بنا لیں۔ آپ کو لینی ہے 2.5 کلو چینی اور 1/2 کلو گھی۔ اب گھی میں جو ہے گھی گرم کر کے اور ان ساری چیزوں کو آپ اس گھی کے اندر بھون لیں، پھر چینی کی چاشنی بنائیں، اور چاشنی بنانے کے بعد ان ساری چیزوں کو اس میں ڈال کر کے آپ اچھے سے ملا دیں۔ ملانے کے بعد میں آپ اس کو جو ہے کسی اسٹیل یا کانچ کے برتن میں رکھ لیں، یا آپ کی چٹنی بن کر کے تیار ہو گئی۔ ایک چمچ چٹنی صبح ناشتے سے پہلے، چاہے تو رات کو سوتے ٹائم پر، ایک ٹائم کھانا ہے کبھی بھی، کھا کر کے اوپر سے آپ اس کے دودھ پی لیا۔ اس کو آپ استعمال کر کے دیکھیں، 15 سے 20 دن میں اس کا اثر آپ کو آنا شروع ہو جائے گا۔ یہ ایسی پاورفل اور طاقتور چیز ہے جو آپ کو کبھی کمزوری کا احساس نہیں ہونے دے گی۔ اب جو لوگ اپنے ہاتھوں سے کریموں کا، اسپرے کا استعمال کر کے بستر پر رگڑ کے، گندی فلمیں دیکھ کے بالکل بیکار ہو چکے، وہ لوگ سوچیں کہ ہم اسی فارمولے سے ٹھیک ہو جائیں، تو ان کی سوچ غلط ہے۔ ایسے لوگوں کو ہونا چاہیے کہ پہلے اپنا علاج کرائیں، مستقل طور پہ ٹھیک ہوں، پھر پاور کو بڑھانے کے لیے، اسٹیمنا کو مضبوط کرنے کے لیے، اور زیادہ پاورفل اور طاقتور ہونے کے لیے، پھر وہ اس طرح کے فارمولوں کو استعمال کیا۔ کیونکہ ان ساری غلطیوں کی وجہ سے جو دقتیں باڈی کے اندر پیدا ہوتی ہیں، اس میں علاج کی ضرورت ہوتی ہے۔ جو شوقین مزاج ہیں، یا ابھی کم دقت ہے، یا عمر کی وجہ سے کمزوری ہے، یا کوئی دقت نہیں ہے، چاہتے ہیں کہ ہم آگے چل کے جو ہے کمزور نہ ہوں اور بستر کے معاملے میں ہمیشہ سیل پہ اسٹارٹ رہیں، تو وہ لوگ اس کو استعمال کریں۔ چلتے چلتے ایک بات اور سنتے جائیے، ہو سکتا ہے کہ زندگی کے کسی موڑ پر کام آ جائے۔ اپنے ہاتھوں سے کسی کریم یا اسپرے کا استعمال کرنے کی وجہ سے نسیں کمزور ہیں، منی پتلی ہے، ڈھیلا پن ہے، دھات یا احتلام کی بیماری ہے، یا عورتوں کو سفید پانی کی شکایت ہے، بچے دانے اترنے کا مرض ہے، اپنا وزن بڑھانا یا گھٹانا چاہتے ہیں، یا آپ کے اسپرم کم ہیں، یا بواسیر کمرز ہیں، تو آپ مجھ سے سمپرک کر سکتے ہیں۔ دوائی دیسی جڑی بوٹی سے تیار کی جاتی ہے، جہاں بھی آپ چاہیں گے، انڈیا یا انڈیا کے باہر آپ کو پہنچا دی جائے گی۔ نمبر آپ میرا سامنے اسکرین پر دیکھ رہے ہیں۔ بہرحال جو میں نے آپ کو فارمولا بتایا ہے، بتانا میرا کام، کرنا آپ کی ذمہ داری، شفا دین اللہ کے اختیار میں ہے۔ اس کو کنوارے، شادی شدہ، عورت اور مرد سبھی استعمال کر سکتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔